جنگل جو کہ جانوروں سے بھرا ہوا تھا۔ جنگل کے سبھی جانور بہت ہنسی خوشی سے رہا کرتے تھے۔ اسی جنگل میں ایک کالے رنگ کی خوفناک سے دکھنے والی بلی بھی رہا کرتی تھی۔ یہ کوئی عام سی بلی نہیں بلکہ ایک شیطانی جنگلی جیو بلی تھی۔ پیارے بچوں، سمے گزرتا گیا۔ جنگل میں ہر جگہ پر ہڈیاں ہی دکھائی دینے لگی، مانو ایسے لگتا تھا جیسے جنگل میں ہڈیوں کا بسیرا ہو۔ ایک دن ایک خرگوش اپنے بل سے نکلا۔ رات ہو گئی تھی۔ خرگوش جنگل میں کافی آگے جا چکا تھا۔ خرگوش دیکھتا ہے کہ ایک خوفناک سے دکھنے والے جیو نے ہرن کو مار گرایا ہے۔ اب اس جنگل میں اس خوفناک جیو کا قہر بڑھتا جا رہا تھا۔ آج 3 دن گزر چکے ہیں۔ خرگوش اپنے بل میں سے باہر نہیں نکلا۔ وہ بہت ڈرا سہما سا رہنے لگا تھا۔ خرگوش یہی سوچ رہا تھا کہ اگلا نمبر شاید میرا ہے۔ ایک دن خرگوش نے ہمت کر کے یہ فیصلہ کیا۔ خرگوش نے سبھی جانور کو اپنے ساتھ ہوئی وہ بات بتائی، لیکن جنگل کا کوئی بھی جانور خرگوش کی بات سننے کو تیار نہیں تھا۔ خرگوش نے جنگل کے بادشاہ کو بھی سارا قصہ سنایا، لیکن جنگل کے بادشاہ نے خرگوش کی باتیں ان سنا کر دیں۔ ایک رات وہ جنگلی جیو یعنی کہ وہ کالی بلی پھر سے شکار کو نکلی۔ تھوڑا آگے جا کر وہ دیکھتی ہے کہ ایک سنہرا گھوڑا آج گھاس چر رہا ہے۔ بلی اپنے شیطانی روپ میں آ جاتی ہے اور اس گھوڑے کو للکارتی ہے۔ یہ دیکھتے ہی گھوڑا وہاں سے نو دو گیرہ ہو جاتا ہے۔ گھوڑا بادشاہ کے پاس جا کر ساری بات اپنے بادشاہ کو بتاتا ہے۔ شیر پاس کے جنگل میں ایک تانترک کے پاس جاتا ہے اور اپنے جنگل میں ہوئے سارے قصے اس کو بتاتا ہے۔ تانترک شیر سے کہتا ہے، تم فکر نہ کرو، میں اس بلی کو پکڑ لوں گا۔ اب تانترک اور اس جنگلی جیو کو دکھایا جاتا ہے۔ وہ بلی اب تانترک کو للکار رہی ہوتی ہے، لیکن تانترک کا جلال دیکھ کر وہ رک جاتی ہے۔ تانترک اس سے کہتا ہے، کون ہو تم اور یہاں پر سبھی جانور کو کیوں مار رہے ہو؟ آج کے بعد تم کسی جانور کو مار نہیں سکو گے۔ آج تمہیں میں موت کی سزا دوں گا۔ اس کے بعد تانترک اس جیو کو ایک غفا میں لے جاتا ہے اور وہاں پر اس سے کہتا ہے، تمہارا کھیل اب ختم، مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یہ بات سنتے ہی وہ جنگلی جیو کہتا ہے، نہیں نہیں، مجھے مت مارو، میں یہاں سے ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا اور لوٹ کر کبھی واپس نہیں آؤں گا۔ مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو۔ اس کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے وہاں سے غائب ہو جاتی ہے۔ پیارے بچوں، جنگل کے سبھی جانور اب ہنسی خوشی سے رہنے لگے تھے۔